मैं हुज्जतुल इस्लाम अल्लामा फैज़ ज़ीशान हैदर साहब के दाजवादी से दस बस्ता मुल्तमिस हूँ कि अगर मुनासिब समझें तो इमाम बारगाह के अंदर तशरीफ ले आए ताकि मैं कसीदा पेश करूँ। बार दीगर नारे सलावात बहरहाल नारे सलावात आ रहे हैं। बावाज़े बुलंद नारे सलावात बार दीगर नारे सलावात برائے خوشنودی امام زمان صلوات علی محمد و آل محمد محمد و آل محمد صلوات برائے خوشنودی امام زمان صلوات नारे मोमिनीन कराम, दूसरे कमरों में भी टीवी लगा दिया गया है, आप हजरात के बैठने की जगह है, अगर इस पर जगह न मिल सके तो आप दूसरे कमरों में बैठ जाएं, जगह है। नारे सलावात भाई, क़िबला का नया कलाम इमाम हुसैन इस्लाम की शान में। जो ये समझ न सके सजदे नबी क्या है, जो ये समझ न सके सजदे नबी क्या है, वो खाक समझेंगे इतरत की बरतरी क्या है। जो ये समझ न सके सजदे नबी क्या है, वो खाक समझेंगे इसरत की बरतरी क्या है। और शेर मुलादा फरमाए कि हुजूर सजदे में क्यों मुंतजिर हुसैन के हैं, हुजूर सजदे में क्यों मुंतजिर हुसैन के हैं, नहीं जो पुश्त पर शब्बीर तो कमी क्या है। हुजूर हुजूर सजदे में क्यों मुंतजिर हुसैन के हैं, नहीं जो पुश्त पर शब्बीर तो कमी क्या है। वो था हुसैन का एक सजदे तहे खंजर, वो था हुसैन का एक सजदे तहे खंजर, मलक को जिसने बताया के बंदगी क्या है। वो था हुसैन का एक सजदे तहे खंजर, मलक को जिसने बताया के बंदगी क्या है। अब बनाया हक ने जो रिजवान खुल्द को दर्जी, शेर मुलाजा फरमाए, बनाया हक ने जो रिजवान खुल्द को दर्जी, तो अहले अर्श ये समझे के आदमी क्या है। बनाया हक ने जो रिजवान खुल्द को दर्जी, बनाया हक ने जो रिजवान खुल्द को दर्जी, तो अहले अर्श ये समझे के आदमी क्या है। और हुआ हुसैन का जब सामना तो समझी मौत, हुआ हुसैन का जब सामना तो समझी मौत के अख्तियार है क्या और बेबसी क्या है। हुआ हुसैन का जब सामना तो समझी मौत के अख्तियार है क्या और बेबसी क्या है। और पना को ढाल दे जो जिंदगी के सांचे में, फना को ढाल दे जो जिंदगी के सांचे में, नजर में उसके हकीकत ही मौत की क्या है। फना को ढाल दे जो जिंदगी के सांचे में, नजर में उसकी
نظر میں اس کی حقیقت ہی موت ہی کیا ہے. اور شعر ملاحظہ فرمائیں, بر محمد و آل محمد صلوات. جو کل اکیلا تھا اب کائنات ہے اس کی, جو کل اکیلا تھا اب کائنات ہے اس کی, زمانہ دیکھ لے تاثیر بے کسی کیا ہے. جو کل اکیلا تھا, جو کل اکیلا تھا اب کائنات ہے اس کی, زمانہ دیکھ لے تاثیر بے کسی کیا ہے. اور ہمیشہ کے لیے ایک دوپہر میں ہو گئی ختم, ہمیشہ کے لیے ایک دوپہر میں ہو گئی ختم, سوال بیعت فاسق کی زندگی کیا ہے. ہمیشہ کے لیے ایک دوپہر میں ہو گئی ختم, ہمیشہ کے لیے ایک دوپہر میں ہو گئی ختم, سوال بیعت فاسق کی زندگی کیا ہے. اور فرات صفحے ہستی سے ہو, فرات صفحے ہستی سے ہو گئی معدوم. شعر ملاحظہ فرمائیں, فرات صفحے ہستی سے ہو گئی معدوم, کھلا کھلا زمانے پاب زور تشنگی کیا ہے. فرات صفحے ہستی سے ہو گئی معدوم, کھلا زمانے پاب زور تشنگی کیا ہے. اگر یہ بے کسی ظلم پر نہیں تنقید, شعر ملاحظہ فرمائیں کہ اگر یہ بے کسی ظلم پر نہیں تنقید تو اور اصغر معصوم کی ہنسی کیا ہے. اگر یہ بے کسی ظلم پر نہیں تنقید تو اور اصغر معصوم کی ہنسی کیا ہے. اور شعر ملاحظہ فرمائیں, بر محمد و آل محمد صلوات. ادھر بہشت ہے اشک غم حسین ادھر, ادھر بہشت ہے, دوسرا مثال ملاحظہ فرمائیں گے, ادھر بہشت ہے اشک غم حسین ادھر, بتائیں حضرت زہرا کے قیمتی کیا ہے. ادھر بہشت ہے اشک غم حسین ادھر, ادھر بہشت ہے اشک غم حسین ادھر, بتائیں حضرت زہرا کے قیمتی کیا ہے. اور نبی سے کرتے ہیں الفت حسین سے نفرت, نبی سے کرتے ہیں الفت حسین سے نفرت, اگر یہ عشق نبی ہے تو دشمنی کیا ہے. نبی سے کرتے ہیں الفت, نبی سے کرتے ہیں الفت حسین سے نفرت, اگر یہ عشق نبی ہے تو دشمنی کیا ہے. اور مکتب ملاحظہ فرمائیں, اس کو میرے بڑے بھائی حامد رضوی صاحب نے پیش کیا تھا, لہذا اس کے پیش نظر ملحوظ خاطر رکھیں اس کو کہ وہ حامد تخلص کرتے ہیں اور قبلہ کا تخلص کلیم ہے. اب مکتب ملاحظہ فرمائیں, نظر کلیم کی ہو جائے خیرہ جب حامد, نظر کلیم کی ہو جائے خیرہ جب حامد, تو دیکھنا رخ سرور کی روشنی کیا ہے. نظر کلیم کی ہو جائے خیرہ جب حامد, تو دیکھنا رخ سرور کی روشنی کیا ہے. بر محمد و آل محمد صلوات. آپ کی دعا کس طرح مستجاب ہوئی پروردگار کی بارگاہ میں وہ آپ اب خود دیکھیں. میں مجلس سے خطاب کے لیے حجت الاسلام علامہ سید ذیشان حیدر صاحب قبلہ جوادی سے ملتمس ہوں کہ رونق افروز ممبر ہوں. باواز بلند نعرہ صلوات. بار دیگر نعرہ صلوات.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول النبي الأمي الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الغر الميامين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صلوات الله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. عزيزان محترم، قاعدے کے اعتبار سے ابھی میرے لیے مناسب نہیں تھا کہ میں کسی تقریر کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہوتا، اور نہ فی الحال کسی تقریر کی گنجائش ہے. میں در حقیقت صرف آپ کے شکریہ کے لیے حاضر ہوا ہوں کہ مالک کا کرم اور آپ حضرات کی دعائیں تھیں جنہوں نے الحمدللہ کے منزل صحت تک پہنچا دیا، اور یہ بھی اسی شکریہ کی ایک قسم ہے کہ آپ کی امانت آپ ہی کے حوالے کر دیے. یہ دو مہینے جو اسلامی تاریخ میں بہار کے مہینے کہے جاتے ہیں اور جن کا نام ہی ربیع رکھا گیا ہے، یہ دونوں مہینے مناسبت رکھتے ہیں امام حسن عسکری صلوات اللہ وسلم علیہ
ماہ ربیع الاول امام کی شہادت کا مہینہ ہے، اور یہ مہینہ ربیع الثانی کا امام کی ولادت باسعادت کا مہینہ ہے. سن 232 ہجری میں امام عسکری کی ولادت اور سن 260 ہجری میں امام کی شہادت. 28 سال کی مختصر کی حیات، ایسی بابرکت زندگی جس کے برکات کا دنیا میں آج تک مشاہدہ کیا جا رہا ہے. آج جو دین خدا کا ذمہ دار، امت کا محافظ، مسلمانوں کا والی و وارث اور عصر رواں کا سلطان ہے، وہ بھی اس کائنات کے لیے امام عسکری ہی کے دین ہے. زندگی دیکھنے میں کتنی ہی مختصر کیوں نہ ہو، مگر ایک وارث امام کا سینکڑوں سال زندہ رہنا، امت کی محافظت کرنا، اسلام کو باقی رکھنا، بہرحال یہ امام عسکری کی اس مختصر حیات کے برکات میں شامل ہے جس کے لیے دنیا میں کسی ظالم نے نہ چاہا تھا نہ سوچا تھا. مگر پروردگار عالم جو کسی کو بھیجنا چاہے تو دنیا کا کوئی فرعون روک نہیں سکتا ہے. چند فقرے امام عسکری کے حیات سے متعلق گزارش کرنا ہے، اور تمہید میں چند جملے اس آیہ کریمہ سے متعلق، کیونکہ دن جمعہ کا دن ہے اور یہ آیہ کریمہ سورہ مبارک جمعہ کی آیت ہے. اس میں پروردگار عالم نے انسان کو زندگی اور بندگی کا فرق سمجھایا ہے. کوئی انسان نہ زندگی سے بے نیاز ہو سکتا ہے اور نہ بندگی سے بے نیاز ہو سکتا ہے. اگر انسان زندہ ہے تو مسائل حیات، مسائل زندگی پر نگاہ رکھنا بھی ضروری ہے، اور اگر خود نہیں پیدا ہوا، کسی کا پیدا کیا ہوا ہے، تو مسائل بندگی کو ہی نظر انداز نہیں کر سکتا. پروردگار عالم نے زندگی اور بندگی کے ٹکراؤ کا ایک حل بیان کیا. اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع. دیکھو ایمان والو، جب تمہیں جمعہ کے دن نماز کے لیے بلایا جائے تو ذکر خدا کے لیے دوڑ پلو، کاروبار چھوڑ دو. یہی کل رشتہ ہے زندگی اور بندگی کا. اس مسئلے کے بارے میں کچھ باتیں میں نے پہلے عرض کی ہیں، لیکن بہرحال اس نقطے کو نگاہ میں رکھیں گے. جب اذان دی جائے، نماز کے لیے بلایا جائے، تو ذکر خدا کے لیے دوڑ پلو اور کاروبار چھوڑ دو. اس کے معنی یہ ہے کہ کاروبار بند نہیں کرایا گیا. ایسا نہیں ہے کہ جمعہ کا دن آ گیا، مسلمانوں کی دکانیں سب بند ہو گئیں اور مسلمان سب بیکار بیٹھے ہوئے ہیں، کیا کریں، چلو نماز ہی پڑھو. میں ایسا نہیں، جب نماز کے لیے آواز دی جائے تو کاروبار چھوڑ دو. اس کا مطلب یہ ہے کہ صبح سے کاروبار ہو رہا تھا. جمعہ کے دن اسلام میں نہ دکان کھولنا حرام ہے، نہ تجارت کرنا ناجائز ہے، نہ نوکری کرنا ناجائز ہے، نہ کوئی کاروبار. حد یہ ہے کہ جب جمعہ کی نماز میں شرکت واجب ہو جائے اس وقت بھی، اس کی کوئی پابندی نہیں ہے کہ دکان بند کر کے بیٹھ جاؤ. اس لیے کہ اگر دکان بند ہے، بیکار بیٹھے رہے، تب تو چلے ہی جاؤ گے نماز کے لیے. ہم تو خالی اپنی آواز کا وزن دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہماری آواز میں، تمہاری نگاہ میں کتنی قوت پائی جاتی ہے. کاروبار چل رہا ہے، کسٹمر کھڑے ہوئے ہیں، دکان کا کام جاری ہے، اور درمیان میں اللہ اکبر، جیسے داعی پروردگار نے آواز دی حیا علی الصلاح نماز کے لیے آؤ، ویسے مسلمان نے دکان کو چھوڑ دیا. اس کے معنی یہ ہیں کہ مسلمان زندگی کے معاملات میں کاہل نہیں ہے اور بندگی کے معاملات میں دنیا دار نہیں ہے. اگر کاہل ہوتا تو دکان ہی نہ کھولتا، اگر بندگی سے بے خبر ہوتا تو دکان ہی پہ بیٹھا رہ جاتا. ہم چاہتے ہیں زندگی کے مسائل جاری رہے، نہ دست نگر بنو، نہ فقیر بنو، نہ مسکین بنو، نہ بھکاری بنو، نہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلاؤ، خود محنت کرو، کھاؤ کماؤ. لیکن ایسا نہ ہو کہ کمانے کھانے ہی ہو کے رہ جاؤ. جیسے بندگی کی آواز آئے ضرور بھائی، ویسے کاروبار چھوڑ دو
اور یہ بھی خیال رکھنا کہ چھوڑنے کے معنی یہ نہیں ہے کہ بس اس کے بعد کام ختم ہو گیا. فیضا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ, اور جیسے نماز تمام ہو جائے پھر جاؤ دنیا میں منتشر ہو جاؤ, پھر جاؤ فضل خدا تلاش کرو. یعنی جو کام پہلے کر رہے تھے وہی کام بعد میں کر رہے ہیں. ہم نے اپنا پہلے کاروبار کو بند کرایا تھا, نہ اب کاروبار کو بند رکھنا چاہتے ہیں. ہم دونوں کے درمیان میں بندگی کو رکھنا چاہتے ہیں, وہ بھی کاروبار ہے یہ بھی کاروبار ہے, اور درمیان میں بندگی پروردگار ہے. مسلمان وہ ہے جو مسائل حیات سے غافل نہ ہو, نہ اول میں نہ آخر میں, اور مسلمان وہ ہے جو مسائل زندگی میں اتنا الجھ نہ جائے کہ بندے یاد رہ جائیں پروردگار یاد رہ جائے. صلوات پڑھو آپ. یہ انسانی زندگی کا سب سے عظیم ترین فلسفہ ہے جو پروردگار عالم نے ہر مسلمان کو سمجھایا, اور ہر جمعے کو یہ پیغام اپنے بندوں کے سامنے پیش کیا. فیضا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ, ایک فقرہ میں اس کے بارے میں پہلے عرض کر چکا ہوں, آج پھر اس کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں تاکہ آپ بلاغت قرآنی کو نگاہ میں رکھیں. جب پروردگار عالم نے دکاندار کو دکان سے بلایا تھا مسلح پر, تو کہا ضرور بے بے کاروبار تجارت, کاروبار چھوڑو اور نماز کے لیے ذکر خدا کے لیے یاد پروردگار کے لیے آؤ. جب چھوڑ کے بلایا تھا تو کہا کاروبار چھوڑ کے آؤ, جب واپس کیا تو یعنی کہا جاؤ پلٹ جاؤ اور دکان پر جا کے بیٹھ جاؤ. وقت ہو من فضل اللہ, فضل خدا تلاش کرو, جاؤ فضل خدا تلاش کرو. یعنی جب وہاں سے چلے تھے تو اس کا نام کاروبار تھا, جب پلٹ کے آئے تو اس کا نام فضل پروردگار. وہی دکان وہی دفتر وہی کاروبار, اس کا نام ہو گیا فضل پروردگار. ابھی وہ تھا کاروبار, اب ہو گیا فضل پروردگار, اور اس کے اندر ایک مصلحت الہی پائی جاتی ہے. اسے اس کاروبار میں انسان کو اپنی ذہانت پر, اپنی ذکاوت پر, اپنے فن پر, اپنی مہارت پر اعتبار ہوتا ہے. لہذا انسان صبح سے دکان کھولے بیٹھا ہوا ہے, کسٹمر سے تعلقات ہیں, خریدار آ رہے ہیں اور کاروبار چل رہا ہے, مگر جیسے انسان چھوڑ کے چلا ویسے زندگی دو راستوں پہ تقسیم ہو گئی. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے ہر ایک کی زندگی میں کہ انسان کا کوئی سفر کرتا ہے, قدم آگے بڑھاتا ہے, تو زندگی دو حصوں میں تقسیم ہو جاتی ہے. قدم ایک راستے پر چلتا ہے, ذہن دوسرے راستے پر چلتا ہے. اس کی ہزاروں مثالیں آپ کی زندگی میں آتی ہیں. فرض کے بھی آپ بیٹھے ہوئے ہیں, اگر کسی صاحب کے دفتر کا وقت یا کاروبار کا وقت 2 بجے ہے, تو جیسے 2 بجے ہوں گے آپ کو جانا ضروری, آپ اٹھ جائیں گے, لیکن جب آپ چلیں گے تو آپ کی زندگی دو حصوں میں بٹ جائے گی. پیر جا رہے ہیں دفتر کی طرف, دکان کی طرف, اور دماغ جا رہا ہے مجلس کی طرف, مرکز کی طرف, امام بارگاہ کی طرف. پتہ نہیں اب کیا پڑھ دیا ہوگا, نہ جانے اب کیا بیان ہو رہا ہوگا, نہ جانے اب بیان کہاں تک پہنچا ہوگا. قدم ادھر جا رہے ہیں, دماغ ادھر جا رہا ہے. یہ انسانی زندگی میں ہوتا رہتا ہے. فرق میں نے وہ مثال دی جو بہترین مثال ہے. اگر قدم دنیا کی طرف جائیں اور دماغ مذہب کی طرف رہے تو یہ بہترین بات ہے, مگر جمعے کے دن نقشہ الٹ جاتا ہے. بس آؤ علاج کے لیے بس آؤ علاج کے لیے, چلو نماز کے لیے, ذکر خدا کے لیے, مگر دکان چھوڑ کے جاؤ, کاروبار چھوڑ کے جاؤ, حساب الٹ گیا. قدم جا رہے ہیں عبادت کی طرف, بندگی کی طرف, ذہن جا رہا ہے کاروبار کی طرف. پتہ نہیں کون کسٹمر آیا ہوگا, کون آگے چلا گیا ہو. یہی بہترین وقت ہوتا ہے. اس وقت اگر ہوتے ایک آدمی اگر آ جاتا تو 2000 کا سامان تو بکھر جاتا. یہ 2 رکعت نماز میں کیا ملنے والا, یہاں تو 2 روپے بھی نہیں ملنے والے ہیں, اور 2000 کا نقصان ہو رہا ہے. اب انسان پریشان ہو رہا ہے, مگر کیا کرے, بندے خدا ہے, خدا نے کہہ دیا ادھر جانا پڑے گا تو جا تو رہا ہے, مگر آدمی جا رہا ہے, دماغ نہیں جا رہا. ذہن الجھا ہوا ہے کاروبار میں, ذہن الجھا ہوا ہے دنیا داری میں. پروردگار کو ایسی بندگی نہیں چاہیے کہ جہاں ذہن دنیا میں الجھ جائے اور انسان کھڑا ہو جائے پروردگار کی عبادت کے لیے, ایسا نہیں چاہیے. تو مالک یہ بندہ تیرا ہی بنایا ہوا بندہ ہے,
تو اس کے حالات کو جانتا ہے، اس کے ذہن کو جانتا ہے، اس کے قدم کو جانتا ہے، ایسا حکم ہی کیوں دیا تھا کہ جہاں قدم چلے بندگی کی طرف اور دماغ جائے دنیا داری کی طرف؟ کوئی تو مسئلے کا حال ایسا پیدا ہو جائے کہ جدھر پیر اٹھ رہے ہیں ذہن ادھر چلا جائے. مالک نے کہا میں نے اسی مسئلے کو حل کیا ہے، اب جو نماز تمام ہو گئی کہا فصاؤ الى ذکر اللہ، اب فصاؤ پہلے ادھر آؤ ذکر اللہ ضرور پائے، اس کے بعد اب انتشر شروع کرو، زمین میں منتشر ہو جاؤ، وقت کو من فضل اللہ، اب جاؤ فضل خدا تلاش کرو. اب جو دکان پر جا رہا ہے اب بائے کے لیے نہیں جا رہا ہے، اب کاروبار کے لیے جا رہا ہے، اب جا رہا ہے فضل خدا کے لیے. مالک تو نے کاروبار کو فضل خدا سے بدلا کیوں؟ کیا اس لیے تاکہ میرے بندے کو یہ محسوس ہو جائے کہ کاروبار میں پرافٹ کی شرح معین ہے، کاروبار میں معلوم ہے کہ 100 کا مال 110 میں بکے گا، 120 میں بکے گا، 150 میں بکے گا، 200 میں بکے گا، اس سے زیادہ لینا چاہے گا تو کوئی کسٹمر ادھر سے گزرنا بھی جوارا نہیں کرے گا. تو کاروبار میں فائدے کی شرح معین ہے، تو تم جو چھوڑ کے آئے ہو اس کی شرح معین تھی. 100 کا نقصان ہوا، 200 کا، 500 کا، ہم نے جب پیسہ بھی بھیجا تو فضل خدا کہہ کے بھیجا. جس کی مقدار معین ہو جائے وہ ہے کاروبار، اور جس کی مقدار معین نہ ہو سکے وہ ہے فضل پروردگار. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. فضل پروردگار کی مقدار موجود، زیادہ اگر تمہارا 100 کا گھاٹا ہوگا پریشانی کیا ہے، جاؤ فضل خدا تلاش کرو. اگر 100 کا نقصان ہو سکتا ہے تو مالک 200 دے سکتا ہے، اگر 1000 کا نقصان ہو جائے تو پروردگار 2000 دے سکتا ہے، اس لیے کہ فضل خدا کی کوئی مقدار معین نہیں ہے. تو اگر فضل خدا تلاش کرنے کے لیے ہم نکلے اور مالک نے ہم سے کہا سمجھو کتنا دے سکتے ہیں تمہیں اندازہ نہیں ہے، جاؤ تلاش کرو فضل خدا. یہاں تک تو میں پہلے عرض کر چکا ہوں، اب جو جملہ کہنا چاہتا ہوں، ہم سے کیا کہا گیا؟ بندگی کرو، بندگی کے برکتوں کو ساتھ لے کے نکلو، فضل خدا تلاش کرو. توجہ کریں، تو ہم تو بندگی کے بعد، سجدے کرنے کے بعد، نماز پڑھنے کے بعد، عبادت کرنے کے بعد بھی فضل خدا کی تلاش میں نکلے ہیں. توجہ کریں، تو صاحبان ایمان کی شان یہ ہے کہ بندگی کریں اور فضل خدا تلاش کریں، یہ ہے ایمان والوں کی شان. مگر کچھ بندے ایسے بھی ہیں، ہم یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، یہ لوگ میرے بندوں سے حسد کرتے ہیں، ان بندوں سے حسد کرتے ہیں جن کو خدا نے اپنے فضل سے بہت کچھ دیا ہے. تو اگر یہ جلنے کا شوق ہے تو جلے. فقط آتے آل ابراہیم الکتاب والحکمہ، ہم نے آل ابراہیم کو کتاب بھی دی ہے، حکمت بھی دی ہے، ملک عظیم بھی دیا، کتنا جلو گے، کتنا حسد کرو گے؟ تو ساری دنیا فضل خدا تلاش کر رہی ہے اور آل ابراہیم وہ ہے جس کو خدا نے فضل دیا ہے، اور کتنا فضل دیا ہے، تم تلاش کرنے کے لیے پیسہ ڈھونڈ رہے ہو، عہدہ ڈھونڈ رہے ہو. آل ابراہیم کو خدا نے جو فضل دیا ہے، کتاب بھی انہی کو دی ہے، حکمت بھی انہی کو دی ہے، ملک عظیم بھی انہی کو دیا ہے، یعنی علم بھی انہی کے پاس، مال بھی انہی کے پاس، اقتدار بھی انہی کے پاس. السلام علیکم محمد والے. تو پروردگار عالم نے جن لوگوں کو اپنا فضل عطا کیا ہے، اس فضل الہی میں کیا ہے؟ کتاب، حکمت اور ملک عظیم. ملک عظیم یہ ہے اقتدار، اختیارات زمین سے لے کے آسمان تک. کتاب یہ ہے مجموعہ مخزن علوم کا، لا رب ولا یابس الا فی کتاب مبین، جو کچھ ہے سب کتاب مبین میں ہے. تو علم کے مخزن کا نام ہے کتاب. توجہ کریں، اقتدار کی آخری حد کا نام ہے ملک عظیم، اور درمیان میں وہ حکمت ہے جو دونوں میں ارتباط پیدا کرتا ہے. اس لیے کہ اگر حکمت کو درمیان سے نکال دیا جائے تو علم الگ ہو جائے گا، ملک الگ ہو جائے گا، لیکن اگر حکمت درمیان میں آ جائے تو یہ علم ہے جو ملک کو چلاتا ہے، اور یہی ملک ہے جو کتاب کے زیر سایہ چلتا ہے، اگر درمیان میں حکمت آ جائے. ورنہ اگر حکمت نہیں ہے تو ملک الگ ہو جائے گا، کتاب الگ ہو جائے گی، جو ساری دنیا میں ہمیشہ ہوتا رہا ہے کہ کتاب والے ہمیشہ الگ رہے ہیں، ملک والے ہمیشہ الگ رہے ہیں. یہ ساری دنیا میں
کہ نفسہ قلبی تو عادی نفسہ علم والے الگ ہیں اقتدار والے الگ ہیں. یہ بہت زیادہ پڑھے لکھے ہیں, ان کے ہاتھ میں محلے کا اختیار بھی نہیں, وہ خالی انگوٹھے کے نشان لگاتے ہیں, ان کے اختیار تو ساری دنیا ہے. علم کی دنیا ہمیشہ الگ رہی ہے, یہی عالم اسلام میں ہوا ہے, یہی عالم کفر میں ہوا ہے, یہی وجہ ہے. یہ تو سب نے کہہ دیا کہ اگر یہ نہ ہوتے, یہ ان کے ملک کا نہیں, یہ ان کے علم کا اعلان ہے, یہ ان کے علم کا اقرار ہے, اگر یہ نہ ہوتے ہم ہلاک ہو جاتے. یعنی ان کے علم نے ہم کو بچا کے رکھا ہے, تو ایسی شرافت بھی پائی جاتی ہے کہ جب ان کے علم ہی نے بچا کے رکھا ہے تو خدا بھی انہیں کے حوالے کر دو. اگر سب انہی کا صدقہ ہے تو اختیار بھی انہی کو دے دیا, وہ نہیں ہو سکتا. اختیار رہے گا ہمارے پاس, علم ہے آپ کے پاس, یہ اختیار چلے گا اسی علم کے سہارے, یہ اقتدار چلے گا اسی علم کے ذریعے سے, مگر رہے گا ان کے پاس علم, رہے گا ہمارے پاس اقتدار. یہ اقتدار علم دونوں الگ کیوں ہو گئے؟ اس لیے کہ درمیان میں حکمت نہیں رہے گی. تو انسانی زندگی کے تین بنیادی مسائل ہیں, علم ایک طرف, اقتدار دوسری طرف, اور حکمت درمیان میں, جو کتاب اور ملک کے ارتباط کا اعلان کرے. جب ملک کتاب کے زیر سایہ چلتا ہے اس کا نام حکمت ہے, جب کتاب ملک کو چلاتی ہے اسی کا نام حکمت ہے. اسی لیے پیغمبر تنہا کتاب پڑھانے نہیں آئے تھے, ورنہ کتاب الگ ہو جائے گی اور اقتدار الگ ہو جائے گا. پیغمبر معلم کتاب بھی تھے اور معلم حکمت بھی تھے. یہی وجہ ہے کہ سرکار نے جو اقتدار قائم کیا تھا وہ اسی کتاب کے زیر سایہ تھا, اور جیسے حضور دنیا سے گئے ویسے کتاب الگ ہو گئی, ملک الگ ہو گیا. یہ تین فقرے ہیں جن کے بارے میں تین لفظوں کو گزارش کرنا ہے اور آپ کے رحمت کو تمام کر دینا ہے. آل ابراہیم کو خدا نے علم دیا کتاب, آل ابراہیم کو خدا نے حکمت دی ہے, آل ابراہیم کو خدا نے ملک عظیم دیا ہے. تو مالک نے اگر آل ابراہیم کو کتاب دی ہے تو جن کو خدا نے کتاب دی ہے ان کا حال کچھ اور ہوگا, اور جنہوں نے کتاب حاصل کی ہے یا کتاب کا علم حاصل کیا ہے ان کا حال کچھ اور ہونا چاہیے. جیسے کہ پروردگار کی عطا اور ہے, انسان کا حاصل کرنا اور ہے. جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے, جو کاروبار کر رہا تھا وہ مال حاصل کر رہا تھا, اور جو خدا فضل کر رہا ہے تو فضل کوئی حاصل نہیں کرتا ہے, مالک دیتا ہے, خدا عطا کرتا ہے. تو جو فضل پروردگار ہے اس کی مقدار معین نہیں ہے, جو اپنا حاصل کیا ہوا اس کی مقدار معین ہوتی ہے. تو انسان جو کچھ لیتا ہے اس کا حال کچھ اور ہوتا ہے, اور مالک جو کچھ دیتا ہے اس کا انداز کچھ اور ہوتا ہے. جو اس دن دیکھا جب علم کتاب حاصل کرنے والے نے علم کتاب کو حاصل کر لیا, مگر حکمت کے نہ ہونے کا نتیجہ یہ ہوا کہ علم کتاب ہی کو ذریعہ بنایا گمراہی کا. جو کتاب لکھ رہا تھا کہ قرآن مجید کے بیانات میں تضاد ہے, اختلاف ہے, خدا نے یہاں کچھ کہہ دیا وہاں کچھ کہہ دیا, سب درہم برہم معاملات ہیں. کبھی کہتا ہم نے کائنات کو دو دن میں بنایا, کبھی کہتا ہم نے کائنات کو چھ دن میں بنایا, یاد ہی رہ گیا کہ دو دن بھی کہہ چکے ہیں. کبھی کہتا ہے قیامت میں لمحوں میں سیکنڈ میں منٹوں میں حساب ہو جائے گا, کبھی کہتا ہے ایک دن جو ہے وہ ہزار سال کے برابر ہوگا. تو یہ قیامت جو ہے وہ گھنٹوں کی ہے, منٹوں کی ہے, یہ ہزار سال کی ہے, کبھی یہ کبھی وہ. اگر وہ کچھ جانتا نہیں تھا تو یہ سب جوڑ کیسے رہا تھا؟ اگر اس کے پاس قرآن مجید کا علم نہیں تھا تو یہ زور کیسے رہا تھا؟ یہاں یہ کہا وہاں وہ کہا. میں تو آپ کے سامنے اگر ساری آیتیں پڑھ دوں تو میرے کتنے بچے نوجوان ایسے ہیں جو سمجھیں گے آیت کے معنی کیا ہے, اور کہاں ٹکراؤ پیدا ہو گیا, کہاں تضاد پیدا ہو گیا. کم سے کم اسے یہ تو معلوم تھا اس آیت کے معنی یہ ہیں, اس آیت کے معنی یہ ہیں, اور دونوں کے بیانات میں تضاد ہے, ٹکراؤ ہے, اتنا تو جانتا تھا. تو علم کتاب تو تھا, علم کتاب تھا, مگر علم کتاب ہی گمراہ کر رہا تھا. یہاں تک پوری کتاب تیار کہ تناقض القرآن, قرآن کے بیانات میں تضاد ہے, تناقض ہے, اختلاف ہے, اور پروردگار نے خود کہا لو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا. اگر قرآن غیر خدا کا ہوتا تو اختلاف ہوتا, یعنی خدا کا ہوگا تو اختلاف نہیں ہوگا, غیر خدا کا ہوگا اختلاف ہوگا. اور چونکہ اختلاف ہے لہذا جو کسی اور کا بنایا ہوا خدا سے کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن کلام خدا میں اختلاف نہیں ہوتا ہے. یہ سارے مسائل کو حل کر دیے. اس آیت کے معنی بھی معلوم ہے, اس آیت کے معنی بھی معلوم ہے, اس آیت کے معنی بھی معلوم ہے.
خدا نے کہا ہم نے دو دن میں بنایا وہ بھی معلوم ہے, کہ ہم نے چھ دن میں بنایا بھی ستہ پہ ایام وہ بھی معلوم ہے, ہمارے بیان میں اختلاف نہیں ہوتا یہ بھی معلوم ہے. تو قرآن کی تو ہر آیت کو نگاہ ہے, مگر یہی نگاہ یہی علم قرآن وہ ہے جو اپنی گمراہی کے سبب بنا, اور یہی علم قرآن ذریعہ بن گیا امت کو گمراہ کرنے کا, امت کو بہکانے اور بھٹکا دینے کا. خرابی کہاں ہے؟ علم کتاب ہے, علم کتاب حاصل کرنا کوئی عیب ہے؟ آیات کے معنی جانتا ہے, آیات کے معنی جاننا کوئی جانتا ہے, آیات کو ملا کے دیکھنا چاہتا ہے, ملانا کوئی عیب ہے؟ کیا خرابی کہاں پیدا ہو گئی؟ کیوں گمراہ ہو گیا اور کیوں قوم کو گمراہ کر رہا ہے؟ جب لوگ بہکنے لگے بھٹکنے لگے, اور وہی بات جو میں نے رکھ کی, اقتدار کی لائن ہمیشہ علم سے الگ رہی, لوگ گھبرا کے آئے حاکم وقت با خلیفۃ المسلمین کے پاس, حضور ایک ایسا بےہودہ نالائق پیدا ہو گیا ہے جو قرآن مجید کے بیانات پر اعتراض کرتا ہے. حضور تو اسلام کے ذمہ دار خلیفۃ المسلمین ہیں, آپ اس مسئلے کو حل کر سکتے ہیں اور کوئی نہیں کر سکتا. فرمائیے ہمارے بس کا کام ہے, ہمارا کام تو حکومت کرنا ہے, یہ ہمارے بس کا کام نہیں, تو آخر یہ ہے کس کے بس کا کام؟ کہیں تم کو روز اول سے معلوم ہے, حکومت والے الگ علم والے الگ. تو جب کل کوئی مسئلہ حکومت والے حل نہیں کر پاتے تھے تو کہاں جاتے تھے؟ کل اگر اقتدار والے کسی مسئلے کو حل نہیں کر سکے کہاں گئے تھے؟ جہاں گئے تم ہی وہیں جاؤ. یہ تو تمہاری خوش قسمتی ہے کہ اگر ادھر کے بار اس دن باقی ہیں تو ادھر کے بارش بھی زندہ ہے, ورنہ امت بالکل ہی بد نصیب ہو جاتی. ادھر والے بھی زندہ جو خلافتوں کے وارث ہیں, ادھر والے بھی زندہ جو علم کتاب کے وارث ہیں, جاؤ ان کے پاس جاؤ. بلاخر امام عسکری تک یہ مسئلہ آیا, اور آپ نے اپنے ایک شاگرد سے کہا کہ تم چلے جاؤ اسحاق کندی کے پاس اور اسے ایک سوال کر لینا, بس کوئی بحث نہیں کرنا ہے, خالی سوال کرنا, یہی بات میرے موضوع میں شامل ہے اس لیے گزارش کروں. وہ آیا, رہا دو چار دن, غربت پیدا کیے, تعلقات پیدا کیے, اور دیکھا برابر صبح سے شام تک کچھ نہ کچھ لکھتے رہتے ہیں. کہا حضور آج کل برابر آپ لکھ رہے ہیں, خیریت تو ہے؟ پہلے کتاب لکھ رہا ہوں, بس بازار میں آنے کی دیر ہے, پھر دیکھو کیا قیامت آتی ہے. بازار میں میری کتاب آئے گی یا کوئی قیامت آئے گی؟ ہمارے ایک دوست ہیں بےچارے, وہ کتاب لکھ رہے ہیں گھر سے دراز سے, اور اس کو لکھنے کے ساتھ کچھ چھپوانے کی فکر میں ہیں. کئی سال سے وہ پریشان ہیں, وہ کتاب کسی قیمت پر چھپ نہیں پاتی. تو ابھی میری ملاقات ہوئی, میں نے کہا کیا وہ کتاب آپ کی بازار میں آ گئی؟ سر ہاں وہ آدھے تک تو پہنچ گئی ہے. وہ حضور اگر دعا کر دو تو مکمل ہو کے بازار میں آ جائے. میں نے کہا ایک مقام پر لوگ بحث کر رہے تھے کہ قیامت کب آئے گی, تو میں لوگوں کو سمجھا دیا ہے کہ آپ لوگ مطمئن ہو جائے, ابھی یہ مسئلہ طے نہیں ہو سکا کہ پہلے وہ آئے گی یا پہلے ان کی کتاب آئے گی. ایک سارا بات میرے پاس, تو ابھی مسئلہ یہ میری کتاب کے آنے کی دیر ہے, اس کے بعد تو قیامت آ ہی جائے گی. ارے حضور کیا لکھ دیا آپ نے؟ پہلے میں نے ثابت کر دیا ہے کہ قرآن مجید میں یا پروردگار کے بیانات میں تضاد تناقض اختلاف پایا جاتا ہے, خدا نے یہاں کچھ کہہ دیا وہاں کچھ کہہ دیا, اور یہ بیانات آپس میں ملتے نہیں. کیسے آپ نے ثابت کر لیا؟ کہا یہ دیکھو اس آیت میں یہ کہا گیا, اس آیت میں یہ کہا گیا ہے, اور دونوں میں ٹکراؤ پایا جاتا ہے. کہ حضور ایک سوال ہے میرا. کیا بتائیے کیا سوال ہے؟ کہا یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس آیت میں یہ کہا گیا ہے, اس آیت میں یہ کہا گیا ہے, اس آیت میں یہ کہا گیا ہے یا اس آیت سے آپ یہ سمجھیے؟ آپ نے کہا اس آیت میں خدا نے یہ کہا ہے کہ دو دن میں بنایا, اس آیت میں خدا نے کہا چھ دن میں بنایا, یہ خدا نے کہا ہے یا آپ اس آیت سے دو دن سمجھے ہیں, اس آیت سے چھ دن سمجھے ہیں؟ آپ سمجھے ہیں کہ خدا نے فرمایا ہے؟ باقی پہلی کا آدمی تھا, جاہلی تھا, اسے یہ کچھ نہیں کہا کہ میں سمجھا کہ خدا نے فرمایا. اسے کہا یہ بتاؤ یہ سوال تم کہاں سے لائے؟ یہ نقطہ جو تم نے اٹھایا ہے
کہ خدا نے فرمایا ہے یا تم سمجھے ہو یہ سوال تم کہاں سے لے آئے؟ اسے کہا تو حضور چار دن سے آپ کے پاس بیٹھتا ہوں, مسلسل آپ کی خدمت میں حاضر رہتا ہوں, کبھی قابل نہیں ہو سکتا. اتنے دن آپ کی خدمت میں رہا اتنا تو ذہین ہو ہی جاؤں گا کہ میں سمجھا کہ قرآن کے دو طرح کے معنی ہوتے ہیں, کچھ وہ ہیں جو لوگ سمجھتے ہیں, کچھ وہ ہیں جو خدا سمجھاتا ہے. کہیے تم میرے پاس بیٹھ کے سمجھی ہو جو خود ہی نہیں سمجھا آج تک؟ یہ میرے شاگردی کا شرف نہیں ہے, یہ کہیں اور سے لائے ہو. کہا ہاں میں نے آپ کی کتاب کا ذکر کیا تھا امام حسن عسکری سے, انہوں نے فرمایا جاؤ اور جا کے اس حال سے ہی سوال کرو. تو میں نے آپ نے سوال کی بچے اسی اس نے کہا امام عسکری نے فرمایا الان کے قابل حق دیتے. اب تم نے سچی بات کہ یہ نقطہ ہوا ہے سوائے خانواد رسالت کے اسے کوئی نہیں سمجھتا ہے. یہ بات تو اس نے کہی ہے. ایک جملہ میں کہنا چاہتا ہوں, اس حقیقت کو کوئی نہیں جانتا کہ قرآن کے دو طرح کے معنی ہیں, وہ جو لوگ سمجھتے ہیں اور وہ جو خدا سمجھاتا ہے. کوئی اور سمجھے گا کیسے؟ اس نقطے کو سوائے آل محمد کے کوئی سمجھے گا کیسے؟ اسے کہ سب کے پاس تو وہی ہے جو اپنا سمجھا ہوا ہے, یہ تو وہ سمجھے گا جن کے پاس خدا کا سمجھایا ہوا ہو. اس طرح محمد والے فضل خدا کے آتے نا آل ابراہیم الکتاب, آل ابراہیم کو کتاب ہم نے دی ہے, آل ابراہیم کو کتاب ہم نے دی ہے, یہ فضل خدا. تو جن کو خدا نے کتاب دی ان کا علم کچھ اور ہوگا, اور جنہوں نے علم کتاب حاصل کیا ہے ان کا حال کچھ اور ہوگا. یہ ہے علم آل محمد جو امام عسکری کی زندگی میں آپ نے دیکھا. اب آئیے اقتدار آل محمد دیکھیں. مشہور واقعہ ہے, شہر میں قحط پڑا, مسلمان نکل پڑے نماز استسقاء کے لیے, نماز بھی پڑھ ڈالی اور دعا بھی کر ڈالی, جتنی محنتیں تھیں مشقت سب کر دے, کوئی بات نہیں, گلیاں میں بھی عیسائی کھڑا ہو گیا. اس طرح یہ سب مسلمانوں کے بس کا کام نہیں ہے, یہ خالی زمین کو حکومت کر سکتے ہیں, ان کا ادھر والے سے کوئی تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہی کہا تھا, ان کا مالک سے کوئی رابطہ نہیں ہے, یہ خالی بندوں کو حکومت کرنا جانتے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ ان کی دعاؤں میں کوئی اثر نہیں. اب مجھے دیکھو, دنیا میں مجھے نہ اقتدار ملا نہ حکومت ملی نہ تخت نہ تاج, مگر میرا مالک سے وہ رابطہ ہے کہ اگر میں دعا کر دوں ابھی پانی برسے گا, ابھی بارش ہوگی. ارے حضور آپ ہی صحیح, چلیے آپ ہی دعا کر دیجیے, فی الحال تو لوگ پیاس سے مر رہے ہیں, جانور ہلاک ہو رہے ہیں, آپ بھی مر رہے ہیں. آیا میدان میں اور آنے کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے, جیسے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ویسے دیکھا اب آ رہا ہے پانی برس رہا ہے. اللہ اکبر, ایک عیسائی کی دعا میں اتنی طاقت, اور سارا عالم اسلام ایک طرف, سناٹا کچھ نہیں, لوگ پریشان. اسے کہا آپ کو اندازہ ہو گیا کہ خدا کا تعلق کس سے ہے؟ پروردگار کا تعلق عیسائی سے, عیسائیوں کا تعلق خدا سے, مسلمانوں کا تعلق بندوں سے, بندوں کا تعلق مسلمانوں سے, ان کا خدا سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ ان کے کہنے پر خدا بارش نہیں بھیجتا ہے اور ہمارے کہنے پر بھیج دیتا ہے. ہر طرف چرچا ہو رہا, اس کے علم کا چرچا ہو رہا تھا, اس کی طاقت کا چرچا ہو رہا, ہر طرف شہرت ہو گئی. یہاں سن مسئلہ آیا, امام عسکری کے پاس مسلمان دعائیں کر رہے ہیں, نمازیں پڑھ رہے ہیں, بارش نہیں ہو رہی, اور ایک عیسائی نے دعا کر دی, سارے بادل سمٹ کے آ گئے. فرمایا ذرا میں بھی تو دیکھو کون سی دعا کرتا ہے. آئے سر بلاؤ اس عیسائی کو, ذرا میرے سامنے دعا کرے. آیا دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے, جیسے اس نے ہاتھ اٹھائے ویسے دیکھا ابر آنے لگے. امام نے سب کو اشارہ دیا, جو چیز کی انگلیوں کے درمیان میں اسے نکال لو. ہو گیا, اور جا کے نکال لیا, جو بادل آ رہے تھے وہ بھی. بھائی دعا کیجیے, آپ کا تو آسمان سے جاری تعلق ہے, آپ کا پروردگار سے تعلق ہے, مسلمانوں کا تو تعلق نہیں ہے, آپ کا ہے, دعا کیجیے. یہ بادل کہاں جا رہے ہیں؟ بلائیے, پکاریے, واپس کہاں جا رہا؟ اب بیچارہ پریشان ہو. لوگوں نے کہا فضل رسول یہ کیا ہو گیا, اس کو کہیں سے کسی ولی خدا کی
حجی کے شکلا مل گیا تھا. جب درمیان اس نے اس کو ذریعہ بنا دیا تو پروردگار عالم نے ابر رحمت بھیج دیا. یہ اس کی دعا کا اثر نہیں ہے, وہ اس ولی خدا کے حجی کے شکلے کا اثر ہے. یعنی اتنا وہ کم سے کم سب نے دیکھ لیا کہ مسلمان براہ راست پانی مانگ رہے تھے, اپنی نمازوں کے سہارے, اپنی دعاؤں کے سہارے یہ براہ راست مانگ رہے تھے. ان کے کہنے پہ کچھ نہ ہوا, اس نے ایک حجی کو صحیح وسیلہ تو بنایا تھا, اس نے ولی خدا کے استخوان کو وسیلہ بنایا, دعا قبول ہو گئی. یہ خود ہی نمازیں پہنچے رہ گئے, کوئی فائدہ نہ ہوا. اتنا تو اس مسیحی عیسائی نے بھی سمجھ لیا تھا. سمجھو گئے, فرق یہ ہے کہ امام نے کہا کہ چونکہ وسیلے کا غلط استعمال ہو رہا ہے, گمراہ کرنے کے لیے استعمال ہو رہا ہے, اس وسیلے کو لے لیا جائے تو عزیزوں یہ بھی یاد رکھیں گے جن کے ہاتھوں میں وسیلہ آ گیا ہے انہیں بھی ہوشیار رہنا چاہیے. اگر غلط استعمال کیا تو واپس بھی لیا جا سکتا ہے. اس طرح بولے محمد عالم اب ذکر آ گیا ہے تو جملہ گزارش کروں یہیں پر, آپ کی رحمت تمام کر دوں. وسیلہ ہاتھوں میں آ گیا ہے, اس وسیلے سے پروردگار عالم اپنی رحمتیں نازل کرتا ہے, مگر شرط یہ کہ اس کا استعمال غلط نہ ہونے پائے. اگر وہ خالی بارش کے لیے استعمال کرتا ہے پروردگار عالم بارش کر دیتا, پانی برس جاتا یقیناً, لیکن وہ اس کو عیسائیت کے تبلیغ کے لیے, مسیحیت کی برحق ہونے کے لیے استعمال کرنا چاہتا, لہذا آئے ہوئے پادر واپس جائیں لگے. یعنی وسیلے سے محروم ہو جائیں یہ مسلمانوں کا عیب تھا, وسیلے کو غلط جگہ استعمال کیا جائے یہ عیسائی کا عیب تھا. جیسے کبھی کبھی ہوتا ہے لاٹری کا ٹکٹ خریدا اور کل نکلنے والا ہے 5 ملین, اب آئے امام بھائی کا مولا آپ ہی چاہے تو یہ کار حرام ترقی کر جائے. یہ کیا وسیلہ ہاتھ میں آ گیا, مگر بجائے اس کے کہ وسیلے کو استعمال کر دے جنت لینے کے لیے, جو سوائے وسیلے کے کوئی نہیں لے سکتا. بھائی نوکری دوسرے لوگ بھی دلوا سکتے ہیں, پیسہ تو اور ذرائع سے مل سکتا, حلال سے حرام سے جائز سے نہ جائز سے, ایک جنت لے دے کے ہے. جو سوائے مولا کے وسیلے کے نہ کوئی حاکم دلوا سکتا ہے نہ کوئی دولت والا دلوا سکتا ہے. تو جو بے ایمانوں سے مل سکتا تھا وہ کل ایمان سے مانگنے کے لیے آئے, تو جو کل ایمان سے مانگنے ملنے والا وہ کس سے مانگنے جائے. تو تمہیں تو معلوم ہے کہ لاٹری کا کاروبار حرام ہے, کہ مولا سے کیا کہنا چاہتے ہو, آپ چاہیں تو نکل آئے ہمارا ہی نام نکل آئے. یعنی آپ چاہیں تو یہ فعل حرام ترقی کر جائے. ماشاء اللہ یہ ہے وسیلے کا صحیح استعمال. غور کیا آپ نے, دو آدمی میں جھگڑا ہوا, ایک نے دوسرے کو نقصان پہنچایا یا اس کا مال دبا کے بیٹھ گئے, یا بولی مار دی وہ مر گیا مقدمے میں پھنس گئے. اب جو فیصلے کے وقت چلے آ رہے امام بھائی, مولا اگر آپ چاہیں تو ہم چھوٹ جائیں. یعنی آپ چاہیں تو قتل کی حوصلہ افزائی ہو سکتی ہے, آپ چاہیں تو قاتلوں کی زندگی کے انتظام ہو سکتا ہے, آپ چاہیں تو بے ایمان ترقی کر سکتے ہیں. اگر مولا یہ سب چاہیں گے بے ایمان ترقی کریں تو بے ایمان کیا چاہیں گے. بیٹھے مانگنا یہ تو بے ایمانوں کے ہاں جاؤ, قاتلوں کے ہاں جاؤ, حجاج کی قبر پر جا کے مانگو, متوکل کے دروازے پر جا کے مانگو, اس کے علی کے دروازے میں کیا گزر ہے, حسین کی بارگاہ میں کیا گزر ہے. دنیا مانگنا تو دنیا داروں کے پاس جاؤ, حرام مانگنا تو حرام کرنے والوں کے پاس جاؤ, معصومین کے پاس کیا کرنے کے لیے آئے تھے. اور اس کے بعد یہ نہ ہمارے پاس مولا, بے شک مولا ہیں, مگر دامن مولا غلط استعمال نہیں ہو سکتا ہے, ورنہ آیا ہوا ابر رحمت بھی واپس ہو جاتا ہے. اس صلوات پڑھے محمد والے, لہذا وسیلے سے محروم ہونا یہ ایک عیب ہے, یہ کمزوری ہے, اور وسیلے کا غلط استعمال یہ دوسرا عیب ہے. لہذا امام عسکری نے فوراً اس سے وسیلے کو واپس لے لیا.
تو اس قابل نہیں ہے کہ تیرے ہاتھ میں یہ وسیلہ دیا جائے. ہو گیا. اب سوال ہی پیدا ہوتا پانی برسے کہ چلیے ایک سہارا تھا ہم غریبوں کے واسطے, بیچارہ دعا کرتا تھا تو بارش ہو جاتی تھی, آپ نے اس کے ہاتھ سے وہ سامان بھی لے لیا, اب مسلمانوں کا کیا ہوگا؟ فرمایا گھبراؤ نہیں, اگر وہ وسیلہ لے لیا ہے تو دوسرا وسیلہ تم ہو جائے. وہ ایک تو ولی خدا کے ایک استخوان ایک ہڈی کا ٹکڑا ہے, تمہارے سامنے تو مستقل ولی خدا موجود ہے, ضرورت ہی کیا دوسرے کی بارگاہ میں جانے کا, آؤ میرے پاس آؤ میں خدا کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں. اب جیسے امامت نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ویسے اب رحمت سمٹ کے آ گیا, کیوں نہ ہوتا وارث رحمت العالمین. اے صلوات علی محمد وارث. بس عزیز آنے میں ہوتا ہوں یہ تین جملے مجھے گزارش کرنا تھے, میری بات مکمل ہو گئی, زیادہ میں عرضی نہیں کر سکتا ہوں. لہٰذا آپ نے اقتدار امامت بھی دیکھ لیا, علم امامت بھی دیکھ لیا, اور علم کا استعمال اقتدار کی راہ, اس کا نام ہے کتاب, اس کا نام ہے ملک عظیم, اور اس کا نام ہے حکمت. ورنہ علم کتاب اس کے پاس تھا, اقتدار اس کے پاس تھا, مگر علم کا غلط استعمال ہو رہا تھا, وسیلے کا غلط استعمال ہو رہا تھا, امر خلاف حکمت. پروردگار عالم جو فضل و کرم کسی کے شامل حال کرتا ہے تو اسے اقتدار بھی دیتا ہے, علم بھی دیتا ہے, اور درمیان میں حکمت کو رکھتا ہے تاکہ اقتدار علم کی راہوں سے الگ نہ ہونے پائے. باران رحمت حاصل کرنے کے لیے وسیلے کو غلط استعمال نہ کیا جائے. یہ تین ہنر ہیں انسانیت کے واسطے جن کے لیے پروردگار کہتا ہے کہ یہ ہارے ہنر وہ جن کو تم حاصل کرتے ہو اور آل ابراہیم کو ہم نے عنایت کیا ہے. تم علم کتاب حاصل کرتے ہو, تم اقتدار حاصل کرتے ہو, تم حکمت سیکھتے ہو, اور یہ وہ ہیں کہ ہم نے ان کو کتاب دی ہے, انہیں حکمت سکھائی ہے, اور انہیں ملک عظیم عنایت کیا ہے. ساری دنیا میں اور آل ابراہیم میں ایک بنیادی فرق یہ ہے کہ دنیا کے پاس وہ ہے جو اس کا حاصل کیا ہوا ہے, آل محمد کے پاس وہ ہے جو پروردگار کا دیا ہوا. مگر ایسا اقتدار, ایسا علم, ایسی حکمت, ایسی صلاحیت, ایسا فضل و کمال اہل دنیا کی نگاہ میں یہ کمال بے قابل برداشت نہیں تھا. اور یہ بات میں نے بارہا عرض کی ہے کہ بے کمالوں سے کمال کبھی برداشت نہیں, اور خصوصیت کے ساتھ اگر بے کمال صاحب اقتدار ہو جائے, صاحب اختیار ہو جائے, تو ساری پریشانی یہ کہ اگر لوگ با کمال کے کمال سے باخبر ہو گئے تو کہیں ایسا نہ ہو کسی کو یہ احساس پیدا ہو جائے جب کمال ادھر رہے تو ملک ادھر کیسے آ گیا, جب کمال ادھر رہے تو اقتدار ادھر کیسے آ گیا. اگر یہ احساس پیدا ہو گیا تو دنیا اہل کمال کے ساتھ چلی جائے گی, ہمارے ہاتھوں میں کچھ نہ رہ جائے گا. لہذا کمال کو دیکھنے کے بعد, احسانات کو دیکھنے کے بعد بجائے اس کے تو امت مسلمہ امام کے سامنے سر چکا دیتی, آپ نہ ہوتے تو کتاب کی آبرو نہ بچتی, آپ نہ ہوتے تو اسلام کی آبرو نہ بچتی, آپ نہ ہوتے تو عیسائیت کے مقابلے میں اسلام فاتح نہ ہوتا, اگر آپ نہ ہوتے تو قرآن مجید میں تضاد ثابت کرنے کو شکست دینے والا کوئی نہ ہوتا. بجائے اس کے تو امت امامت کے سامنے سر تسلیم خم کر دیتی, امام کو زہر دینے کا انتظام کیا, اور وہ وقت آ گیا, وہ دن آ گیا جب ظالموں نے اپنی تدبیریں استعمال کی اور بالآخر 28 سال کی عمر میں امام حسن عسکری کو زہر دغا سے شہید کر دیا. حالات کتنے نازک, زمانہ کتنا منقلب, مصائب کس منزل پر, تو دو تین منٹ میں آپ توجہ فرمائیں اور میں مجلس تمام کروں. کربلا کے مصائب سب کی نگاہ کے سامنے, اولین و آخرین میں تاریخ نے کئی ایسے مصائب نہیں دیکھے, نہ کربلا سے پہلے اور نہ کربلا کے بعد, مگر کربلا کے وارث کتنے ہی بے کس کیوں نہ رہے ہوں, کتنے ہی بے بس کیوں نہ رہے ہوں, کسی حال میں کیوں نہ رہے ہوں, لیکن بالآخر اپنے بزرگوں کی نگاہ کے سامنے تھے. جہاں امام حسین وہیں اہل حرم, جہاں کربلا میں شہید ہونے والے بیٹے وہی مائیں, جہاں کربلا میں شہید ہونے والے شوہر وہیں ان کے ازواج, سب کے وارث نگاہوں کے سامنے ہیں.
مگر امام عسکری کی مظلومیت یہ ہے کہ امام کا وارث اور نگاہ کے سامنے آگ بھی تھا. حالات ایسے ہیں کہ سوائے چند مخصوص اصحاب کے زمانے کے امام کو, امام عسکری کے وارث کو لوگوں نے دیکھا بھی. نہ انتقال کے وقت کسی نے دیکھا, نہ اس کے قبل عام طور سے لوگوں نے دیکھا, نہ انتقال کے بعد کسی نے بظاہر دیکھا. لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ دنیا سے لاوارث چلے گئے, ان کا کوئی فرزند نہیں, کوئی ولی و وارث نہیں ہے. یہاں تک کہ گھر والوں نے بظاہر جنازے کو تیار کیا, اور جو جنازہ تیار ہو گیا اور جعفر کھڑے ہوئے جنازے کی نماز پڑھنے کے لیے, دیکھنے والوں نے دیکھا کہ پانچ برس کا بچہ دوڑتا ہوا ہے, بس اروا گیا تھا, اور قریب آ کے دامن پکڑ کے کھینچا, چچا ہٹیے میرا باپ لاوارث. میرا باپ لاوارث نہیں ہے, میں ابھی وارث زندہ موجود ہوں. یہ کہہ کے آنے والے بچے نے جعفر کو پیچھے ہٹایا, باپ کے جنازے پر کھڑا ہو گیا. نہ پہلے کسی نے دیکھا, نہ بعد میں کسی نے دیکھا, مگر جنازے پر نماز پڑھتے ہوئے سب نے دیکھا. زمانے کے امام نے اپنے باپ کے جنازے کی نماز پڑھوں, میں کہوں گا مولا سامنے آنا ممکن نہ تھا, نہ پہلے سامنے آ سکے, نہ بعد میں سامنے رہ سکے, نہ دے سامنے, مگر اتنا موقع مل گیا کہ باپ کے جنازے پر کھڑے ہو کے نماز تو ادا کر لی. مگر ہائے وہ وارث کیا کرے جو پہلے بھی سامنے تھا, بعد میں بھی سامنے رہا, اور گیارہویں محرم کو مقتل سے بھی گزرا تو سامنے باپ کے لاشے کو دیکھا, مگر اتنا موقع نہیں ہے کہ باپ کے جنازے کو اٹھا سکے. جب چہرے کا رنگ بدلا, خوبی کی نگاہ پڑی, بیٹا یہ تمہارا کیا عالم ہے, کیا خوبی اماں جوان بیٹا موجود ہے, اور باپ کا لاشا بے زور و کفن. ثانیہ زہرا نے منظر دیکھا, کیا بیٹا تمہیں تو معلوم ہے یہ کہہ دے رہی ہے ابھی تم آؤ گے باپ کے لاشے کو دفن کرو گے. جن سے بونا رہے علما, یا مظلومیت کا پرچم لہرائے گا یا ماتم کرنے والے آئیں گے. رونے والوں, ثانیہ زہرا بھتیجے کو تسلی دے رہی ہے, بیمار امام کو تسلیم دے رہی ہیں, مگر سمجھاتے سمجھاتے ایک متا زینب کا دل بھر آیا اور مدینے کا رخ کیا, وادیا جدا صلی علیک ملائکۃ السما, اے جب کے بزرگوار آپ کے جنازے پر فرشتوں نے نماز پڑھی ہے, وہاں اپنے پر حسین اور یہ آپ کا حسین خاک و خون میں ڈوبا ہوا مقطع الاعضاء جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے, اور اے نانا جب اپنے حسین کو دیکھ لیجیے گا تو ذرا اپنی بیٹیوں کو دیکھے بنا تو کا سب آیا, آپ کی بیٹیوں کو قیدی بنایا گیا, بازوؤں میں رسیاں, سروں پر چادریں نہیں, اب تماشائیوں میں لے جایا جا رہا ہے. کربلا سے کوبا ابو بیٹے سیعلم ایم انقلب ینقلبون انا للہ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. إِلَٰهِي بِحَقِّ الزَّهْرَىٰ وَأَبِيهَا وَبَعْلِهَا وَبَنِيهَا. بارِ لَهَا جُمْلَى مُؤْمِنِينَ مُؤْمِنَاتِ وَعَمَالِ صَالِحَا کی توفیق نہ جو بیمار بحق بیمار کربلا انہیں شفائے کامل عاجز عطا فرما, جو مشتاق حج زیارات ان حج زیارات مشرف فرما, پرچم اسلام کو سربلند فرما, پرچم کفر و شرک و نفاق کو سرنگوں فرما, انقلاب اسلامی کی حفاظت فرما, ظہور امام میں تعجیل فرما, ہم ان کے اصحاب و انصار و عوان میں شمار فرما, جملہ ارواح مومنین و مومنات کے لیے سورہ فاتحہ پڑھا.